اکیلے چھوڑ جاتے ہو یہ تم اچھا نہیں کرتے، اکیلے چھوڑ جاتے ہو یہ تم اچھا نہیں کرتے، ہمارا دل جلاتے ہو یہ تم اچھا نہیں کرتے۔ کہا بھی تھا یاری ہے، یاری ہی رکھو اس کو، تماشا جو بناتے ہو یہ تم اچھا نہیں کرتے۔ اٹھاتے ہو سرے محفل فلک تک تم ہمیں، لیکن اٹھا کر جو گراتے ہو یہ تم اچھا نہیں کرتے۔ کوئی جو پوچھ لے تم سے کہ رشتہ کیا ہے اب ہم سے، تو نظروں کو جھکاتے ہو یہ تم اچھا نہیں کرتے۔ بکھر جائیں اندھیروں میں سہارا تم ہی دیتے ہو، مگر پھر چھوڑ جاتے ہو یہ تم اچھا نہیں کرتے۔ اکیلے چھوڑ جاتے ہو یہ تم اچھا نہیں کرتے، ہمارا دل جلاتے ہو یہ تم اچھا نہیں کرتے، یہ تم اچھا نہیں کرتے۔